أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حديث نبوي صلى الله عليه وآله وسلم قیامت کے دن کیا پوچھا جائے گا بسم الله الرحمن الرحيم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آدمی کا پاؤں قیامت کے دن اس کے رب کے پاس سے نہیں ہٹے گا یہاں تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں پوچھ لیا جائے اس کی عمر کے بارے میں کہ اسے کہاں صرف کیا اس کی جوانی کے بارے میں کہ اسے کہاں کھپایا اس کے مال کے بارے میں کہ اسے کہاں سے کمایا اور کس چیز میں خرچ کیا اور اس کے علم کے بارے میں کہ اس پر کہاں تک عمل کیا سنن ترمذی حدیث نمبر 2416 جزاک اللہ